بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تہجد کے وقت 6 دعائیں پڑھیں. یہ دعائیں تہجد کے وقت پڑھنے سے آپ کو اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد حاصل ہوگی، اور تہجد ہی وہ وقت ہے کہ اللہ تعالیٰ سے آپ جو بھی دعا مانگیں گے ضرور قبول ہوگی. آپ کی ہر حاجت کو اللہ تعالیٰ پورا کرے گا. آپ کے ہر کام میں اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے گا. یہ دعائیں تہجد کے وقت ضرور پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، کیونکہ تہجد کا وقت بہت برکت والا ہے. اللہ سے جو بھی دعا مانگیں گے ان دعاؤں کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا کو قبول کرے گا. یہ دعائیں پڑھیں. نمبر 1، اللہم انی اعوذ بک من زیق الدنیا وزیق یوم القیامہ. 3 مرتبہ پڑھیں. اللہ اکبر. 10 مرتبہ پڑھیں. الحمدللہ. 10 مرتبہ پڑھیں. سبحان الملک القدوس. 10 مرتبہ پڑھیں. استغفر اللہ. 10 مرتبہ پڑھیں. سبحان اللہ وبحمدی. یہ بھی 10 مرتبہ پڑھیں. تو یہ دعائیں تہجد کے وقت ضرور پڑھیں، اور اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگنی ہے وہ دعا مانگیں. اللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی کو دور کر دیں گے، آپ کی ہر حاجت کو پورا کر دیں گے، آپ کی توبہ کو قبول کریں گے.